للكافرين والمشركين والمنافقين. الصلاة والسلام وهي طول الإكرام إلى رسول الأنعام سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المؤمنين حبيب الإله العالمين بالقاسم المصطفى محمد. عليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين البر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس فتحترهم تحذيرا. لا سيما الإمام المبين بقية الله في العرض الأجمعين الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه الذي أملغ العرض أدرا وقسطا كما أملي الظلم وجورا ونعمة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، قال ربكم ادعوني استجب لكم. صلوات الله وسلامه. مجھے دعا کا کچھ موضوع باقی رہ گیا ہے، اسے آج کمپلیٹ کرنا ہے. جو سبجیکٹ آپ نے ابھی ڈسپلے میں دیکھا ہے وہ سبجیکٹ پہ ابھی ہم گفتگو نہ کر سکتے، کیونکہ جو دعا کا ٹاپک جو تھا وہ کافی کوشش کیا میں دو دن میں اسے کمپلیٹ کر لوں لیکن نہیں ہو سکا. اس میں کچھ امپورٹنٹ ایونٹس ابھی باقی ہیں، اس کو میں آج جلدی بھی ختم کر دیتا ہوں آدھے گھنٹے کے اندر، کیونکہ میرے سے بھی مجموع بہت کم ہے. موسم بھی کافی ٹھنڈا ہوتا جا رہا ہے، کتنا بھی ٹھنڈا ہو جائے موسم لیکن روح کی گرمی کے مقابلے میں موسم کچھ نہیں ہے. روحانی گرمی جو ہوتی ہے، روح میں جو گرمی خدا نے رکھی ہے، دنیا کی کوئی طاقت بھی اس گرمی کو ٹھنڈا نہیں کر سکتی. ذکر حسین بھی ایک ہمارے روح میں گرمی ہے، اور اس گرمی کو باقی رکھنا تا قیام قیامت ضروری ہے. اور اس ذکر کربلا میں جو اہم چیزیں ہیں ان میں ایک تو حق پر باقی رہنا چاہے کچھ بھی تکلیف آ جائے، اور اپنوں کو خود کو چھوڑ کر اپنے سے چھوٹوں کا خیال رکھنا، اور جب ضرورت پڑے تو ایک دوسرے پر قربان ہونا، وقت کے پابندی کے ساتھ عبادت الہی کا بجا لانا، کچھ بھی ہو جائے مرضی الہی کے خاطر سب کچھ ساری دنیا کی طاقت کے سامنے کھڑے ہو کر مقابلہ کرنا، ایسے بہت سارے درس ہیں کربلا میں جس کے اوپر مفصل گفتگو کی جا سکتی ہے. انہیں ایسے ہی بے حساب ٹاپکس میں سے ایک ٹاپک بھی ہے کربلا کے، وہ ہے دعا، جو کئی مقام پر دعا کا کربلا میں استعمال ہوا ہے. اور امام حسین جاتے وقت اپنی بہن زینب سے کہہ کر گئے تھے،
لا تنسانی فی صلاۃ اللیل، اے میری بہن زینب نماز شب کی دعا میں مجھے یاد کرنا۔ تو کربلا دکھنے میں تو صرف محرم کے دو محرم سے لے کر دس محرم تک کا ایک واقعہ دکھتا ہے، یا عاشور کے دن کے چند گھنٹوں کی لڑائی دکھتی ہے، لیکن اس ٹریجڈی میں، اس واقعہ کربلا میں ساری انسانیت کی اخلاقیات، سارے شریعت اور اسلام اور احکام اور دین الہی کے سارے اصول اس کے اندر سمٹے ہوئے۔ غور سے اگر دیکھا جائے، پڑھا جائے، تو اس میں سب کچھ سمجھ میں آتا ہے۔ سرسری طریقے سے ہم پڑھ لیں، سن لیں، وہ بات اس میں نہیں سمجھ میں آتی ہے۔ کربلا کے ایک چھوٹے سے چھوٹے واقعے کے پیچھے بھی ایک بہت بڑا درس چھپا ہوا ہے، ایک بہت بڑا سبق چھپا ہوا ہے، بہت بڑا انسانیت کے لیے ایک سوئے ہوئے دماغ کو بیدار کرنے کے لیے ایک بہترین فارمولا کربلا کے زمین پر، کربلا کے واقعے کے اندر چھپا ہوا ہے۔ تو آج ہماری گفتگو ہے اس دعا کے تعلق سے جو ہم نو محرم کے شام کو موت دیے تھے۔ اس میں میں آپ کو، اگر آپ کو یاد ہے، تو میں وعدہ کیا تھا کہ دعا کب اور کہاں اور کیسے کیا جائے، اس کے تعلق سے آج ہمیں گفتگو کرنا ہے۔ اسلام میں دعا کرنے کا جو مختصر سا جو طریقہ ہے، جو تعارف ہے، جو انٹروڈکشن ہے، وہ آپ کو میں بتایا کہ کوئی بھی نیک دن ہو یا شب جمعہ ہو، روز جمعہ ہو، تو آدمی جو ہے غسل کرے، سفید کپڑے پہنے اور صدقہ دے، اور اس کے بعد دو رکعت نماز حاجت پڑھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ دعا کرے تو کیسا کرے، تفصیل آپ کو نہیں بتایا۔ اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے مقامات ہیں، کچھ ایسی شخصیتیں ہیں، کچھ ایسے واقعات ہیں، کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پر آپ دعا کر سکتے ہیں، اور وہاں پر دعا قبول ہونے کی گارنٹی خدا نے دی۔ حدیثوں میں ملتا ہے کہ عجز الناس من عجز عن الدعا، سب سے عاجز انسان، عاجز سمجھتے ہیں نا، بے چارہ، بے یعنی بے مدد، بے یار و مددگار، سب سے عاجز انسان وہ ہے جو دعا کرنے سے عاجز ہے، یعنی ہاتھ اٹھا کر خدا کے سامنے دعا بھی نہیں کر پاتا، اس سے زیادہ عاجز انسان اور کوئی بھی نہیں۔ اور اسی حدیث میں آگے ہے، ابخل الناس من بخل بھی، سب سے کنجوس ترین انسان وہ ہے جو دعا کرنے سے کنجوسی کرتا ہے۔ خدا سے مانگنے میں جاتا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں جاتا، ملتا بلکہ، لیکن وہ بھی انسان جی کھول کر خدا سے نہیں مانگتا، اس میں بھی کنجوسی کرتا ہے۔ کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جب ہماری حالت کیا ہے، خدا کو جب معلوم ہے تو ہمیں مانگنے کی ضرورت کیا ہے۔ چھوٹا بچہ بھی جب تک نہیں روتا، ماں دودھ نہیں پلاتی۔ آپ کو بندے ہوتے پر، آپ کو آپ کی عاجزی کے اوپر ہی آپ کو اتنا گھمنڈ ہے، تو خدا تو متکبر ہے، وہ تو آپ کا خالق ہے، وہ تو آپ کا رازق ہے، اس کے اشارے کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہوتا۔ ہم اس کی مخلوق ہو کے جب ہم ایسے سوچتے ہیں، تو آپ سوچیں، یہ کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ بندہ خدا کے سامنے اتنا جھکے، اتنا جھکے کہ اپنے آپ کو ختم کر دے، میں کا لفظ ختم ہو جائے۔ دعا میں، عبادت میں، خدا کے سامنے انسان اپنے آپ کو اتنا فنا کر دے، اتنا فنا کر دے، اتنا ختم کر دے، اپنے وجود کو اس دنیا سے مٹا دے، ایسا سمجھیں کہ اب میرا وجود ہی نہیں ہے، میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا۔ خدا کے سامنے آپ اتنا جھک جائیں گے تو خدا خود آپ کو اوپر اٹھائے گا۔
علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, خود کو کر بلند اتنا ہر تقدیر سے پہلے, خود بندے سے خدا پوچھے بتا تیری رضا کیا. خود کو کر بلند اتنا ہر تقدیر سے پہلے, اپنے آپ کو خدا کے نظر میں اتنا بلند کرو, اتنا بلند کرو کہ آپ کے کہنے سے پہلے ہی خدا آپ سے پوچھے بتاؤ تمہیں کیا چاہیے. خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا, یعنی خدا کے سامنے بلند کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جا کر خدا کے سامنے نہیں کھڑے ہونا ہے, بلکہ خدا کے سامنے بلند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو خدا کے سامنے نیست و نابود کر لو, خود کو مٹا دو. دانے سے درخت اس وقت نکلتا ہے وہ جو مٹی میں جا کر غائب ہو جاتا ہے, جب ہی اس میں سے درخت نکلتا ہے, بالی جب ہی اس میں سے نکلتی ہے, اس سے پہلے اس میں سے بالی نہیں نکلتی. اگر اس کو وجود چاہیے تو اس کو مٹی کے اندر جا کر غائب ہونا پڑے گا, دفنا ہونا پڑے گا. اسی طریقے سے آپ خدا کے سامنے اتنا جھکاؤ, اتنی عبادت کرو, اتنی دعا مانگو, اتنی انکساری کرو, اتنا تواضع کرو, اتنا خشوع کرو, اتنا گڑ گڑاؤ, اپنی بندگی اور لاچاری اور بے بسی اتنی خدا کے سامنے ظاہر کرو, اپنے گناہوں کا اتنا تذکرہ کرو, اس کی معافی اتنی مانگو کہ خدا تمہیں وہ بلندی عطا کرے جو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو روک نہ سکے. بلندی پر جانے کے بعد دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی. جب تک آپ زمین پر چلتے ہیں آپ کو سگنلز ملیں گے, ٹریفک ملے گی, بمپرز ملیں گے, آپ کو بیچ میں لوگ آئیں گے, گاڑی کو بریک لگانا پڑے گا, سپیڈ کنٹرول کرنا پڑے گا, ٹرننگز آئیں گے. لیکن جوان سا اگر آپ فلائی کرنے لگے, فلائٹ میں بیٹھ گئے, تو آپ کو یہ چیزیں نہیں رہتی ہیں. سیدھے آپ فلائی کرتے ہیں, ایک ہی سپیڈ میں جاتے ہیں اور کریکٹ ٹائم پر جا کر ڈیسٹینیشن پر اتر جاتے ہیں. تو یہ بلندی پر جانے کے بعد پھر کوئی رکاوٹ نہیں رہ جاتی. جب تک آپ نیچے ہیں تو ہزار رکاوٹیں رہیں گی, تو اس نیچے سے اوپر آنے کے لیے خدا کے بارگاہ میں آپ اپنا وجود مٹانا پڑے. جب آپ کو بلندی ملے گی, اور جب بلندی ملے گی تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو روک نہیں پائے گی. یہ ہے دعا کا اصل فلسفہ. دعا کے معنی صرف ہماری ضرورت کے اوپر ہم خدا کے سامنے کھڑے ہو کر گڑ گڑا کر, خدایا مجھے گھر دے دے, گاڑی دے دے, یہ دے دے, وہ دے دے, بنگلہ دے دے, پیسے دے دے, نوکری دے دے, بچے دے دے, یہ مانگ لینے کا نام دعا نہیں ہے. اس کا معنی ہرگز ہرگز دعا نہیں ہے. دعا جیسا کہ میں آپ کو بتایا, آپ کے اور خدا کے بیچ میں ایک روحانی رشتہ مضبوط ہونے کا نام دعا. آپ کے اور خدا کے بیچ میں ایک رشتہ مضبوط ہو, روحانی رشتہ مضبوط ہو, وہ ہے دعا. اس کے بعد آپ کو مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, خدا آپ کو دیتا جائے, آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ونس آپ خدا سے اسپرچل ریلیشن شپ بنا چکے, آپ خدا سے قریب ہونے لگ گئے, اس کے بعد آٹومیٹکلی خدا آپ کو دینا شروع کر دے گا دوستو. تو اس دعا کے تاثیر میں حدیثوں میں تقریباً یہ پوری ایک لمبی حدیث ہے, رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کسی کو ریفرنس چاہیے تو یہ کتاب مکارم الاخلاق سید تبریسی کی جو لبنان بیروت سے بھی چھپی ہے, تم سے بھی چھپی ہے. مکارم الاخلاق نام کی تین چار کتابیں ہیں, اس میں سید تبریسی کی مکارم الاخلاق عربی ورژن کی رسول خدا سے, اس میں ایک چیپٹر ہے باب الدعا, اس میں یہ حدیث ہے رسول خدا کی جس میں رسول نے فرمایا ہے کہ دعا کب اور کہاں اور کیسے کیا جائے. پہلی چیز رسول فرماتے ہیں, اطلب الدعا عند الاربع, چار چیزوں کے موقع کے اوپر, چار موقعوں کے اوپر دعا کو طلب کرو, دعا مانگو. عند غروب الرياح وعند زوال الافیاء وعند نزول القطر واول قطر من دم القتيل فان ابواب السماء تفتح عند هذه الاشياء. رسول فرماتے ہیں چار چیزیں ہیں جس موقع پر آپ کو دعا کرنا چاہیے, چار موقع ہیں.
پہلا موقع یہ ہے کہ جب زوردار آندھی چلتی ہے، طوفان آتا ہے، سائیکلون آتا ہے، چاہے وہ ہوا کی شکل میں ہو یا بارش کی شکل میں ہو یا ارتھ کوئک ہو، سمجھ رہے ہیں آپ، کوئی نہ کوئی ایسی ناگہانی آفت آتی ہے، اسے کیا کہتے ہیں انگلش میں، جی کیلمیٹیز، اور بھی دوسرا لفظ ہے ڈیزاسٹر، جب نیچرل ڈیزاسٹر آتا ہے تو ایسے موقع کے اوپر رسول فرماتے ہیں کہ یہ وہ موقع ہوتا ہے کہ جب آسمان کے دروازے کھلے ہوتے ہیں، اس وقت دعا کیا کرو۔ وَإِنْدَ الزَّوَالِ الْأَفْيَا، اور جب کھیتیں سوکھ جاتی ہیں، فصلیں برباد ہو جاتی ہیں، ویسے موقع پر دعا کیا کرو۔ یہ وہ وقت بھی ہوتا ہے جب آسمان کے دروازے کھلے ہوتے ہیں۔ تیسری چیز، اِنْدَ نُزُولِ الْقَدْرِ، جب کوئی بے موسم اچانک بارش ہونے لگ جائے، موسم نہیں ہوتا ہے، اچانک بارش ہوتی ہے اور زوردار بارش ہوتی ہے، ویسے موقع پر بھی دعا کیا کرو، یہ وقت بھی دعا کے قبول ہونے کا ہوتا ہے۔ چوتھی چیز، اول قطر من دم القتیل، اور جو میدان شہادت میں جس فوجی کے جسم سے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرتا، میدان شہادت میں، عام جنگ نہیں، جنگ کے میدان میں شہادت کے لیے جس فوجی کے جسم سے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرتا ہے، اس وقت دعا کیا کرو۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جو آسمان کے دروازے کھلے ہوتے ہیں، فوراً آپ کی دعا قبول ہوتی ہے۔ یہ چار موقع ہیں، یہ موقع جب بھی ملے فوراً دعا کر لیا۔ اس کے بعد رسول فرماتے ہیں یستجاب الدعوہ عند الارواح، چار موقع ایسے ہیں کہ اس موقع کے اوپر آپ دعا کریں گے تو دعا ضرور مستجاب ہوگی۔ چار موقع جو آپ کو دن بھر کے 24 گھنٹے میں آپ کو وہ موقع ملتے ہیں۔ یہ جو پہلے چار چیزیں میں بتایا، یہ زندگی میں کبھی کبھار ملیں گے، ایک بار، دو بار، چار بار، اور یہ چار موقع جو دوسرا جملہ حدیث کا، کہ آپ 24 گھنٹے میں آپ کو ریگولر یہ موقع ملے گی، اس موقع پر بھی وقت کو غنیمت سمجھ کر دعا کیا کرو، آپ کی دعا قبول ہوگی۔ جس میں سے پہلی چیز رسول فرماتے ہیں فی الوتر، وتر کا وقت، نماز شب میں ایک رکعت نماز وتر ہے، اور یہ نماز وتر، اصل میں وتر اس وقت کو کہتے ہیں جو رات ختم ہو جا کر صبح شروع ہونے سے پہلے، یعنی فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے اور رات کا پورا وقت ختم ہونے کے بعد، بیچ میں کچھ سیکنڈز کا وقت ہوتا ہے، یا ایک دو منٹ یا منٹ سے بھی کم کا وقت ہوتا ہے، بہت کم وقت ہوتا ہے، اس وقت کو وتر کہا جاتا ہے۔ اس صحیح وقت کے اوپر، وہ کریکٹ ٹائم کے اوپر اگر کسی نے دعا کر لی اور وہ وقت کسی کو کریکٹ مل گیا نصیب سے، وہ وقت اگر اس کے زبان سے اگر الفاظ نکل گئے تو ضرور آپ کی دعا قبول ہو جائے گی، چاہے کیسی بھی دعا، آپ اس وقت کچھ بھی مانگ لیں۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے، وہ وقت بہت کم لوگوں کو مل پاتا ہے، یا ملتا ہے لیکن وہ وقت ہمیں معلوم نہیں ہو پاتا کہ یہ وتر کا کریکٹ وقت سے ہم گزر رہے ہیں، اس وقت ہم دعا بھی نہیں کرتے ہوتے، یا تو کچھ دوسرا کام کیے ہوتے ہیں، یا نماز پڑھتے ہوتے ہیں، یا کچھ بھی کرتے ہیں، لیکن وہ وقت جو ہے عبادت میں ہوتے ضرور ہیں، نماز عشاء پڑھتے ہیں تو آپ اس وقت عبادت میں ضرور ہوتے ہیں، لیکن وہ وقت کے اوپر دعا نہیں ہو پاتی، وہ بہت جلدی منٹ، ڈیڑھ منٹ یا منٹ سے بھی کم کا وقت ہوتا ہے جو گزری ہوئے دن سے اور آنے والے دن کو ملاتا ہے، اسے وتر کہتے ہیں۔ یہ وہ وقت تھا جس وقت علامہ مجلسی کے والد نماز شب پڑھ رہے تھے اور یہ نماز وتر پڑھ رہے تھے، آخری اپنی 11ویں رکعت، اس وقت جو ہے رات کا وقت تھا، اور علامہ مجلسی ابھی چھوٹے بچے تھے، 8-10 مہینے کے یا اس سے بھی کم، ان کے والد نماز میں مصروف تھے اور یہ نماز وتر میں مصروف تھے، اس وقت بچے کے رونے کی آواز ان کے دماغ میں سنا، ان کے کانوں میں سنائی، بچہ رات میں اٹھتا ہی نہیں، سے تو روئے بچے
بچا ہوا ہے روتے ہی انہوں نے نماز میں ڈسٹرب ہونے کے بجائے فوراً وہ وقت پر انہوں نے دعا کی پروردگارہ میرے بیٹے کو اسلام کا حقیقی خدمت گزار بنا دیا وہ وقت تھا وہ وتر کا صحیح وقت تھا اس وقت ان کے الفاظ وہ ان کے زبان سے ادا ہوئے اور وہ خدا کے بارگاہ میں قبول ہوئے اور علامہ مجلسی اتنی بڑی شخصیت بن کر اس زمین پر آئے کہ ان کی لکھی ہوئی کتابوں کو ان کے الفاظ کو جو انہوں نے لکھے ہیں جو ورڈز لکھے ہیں اگر اس کو کمپیئر کر کے دیکھیں تو ان کی زندگی کو جو سانسیں ملی ہیں وہ الفاظ زیادہ ہیں سانسیں کم ہیں اتنی کتابیں انہوں نے لکھی اتنی بڑی خدمت ان کی اتنی کتابیں وہ بھی صرف 11 سال کی عمر میں مشتعل اور اتنا بڑا مرتبہ جو آج تک کا اس زمین پر کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا علامہ محمد داخل مجلس یہ صرف اس دعا کی تاثیر کا ہوا وہ فطر کی دعا کے قبول ہونے کا وقت کی تاثیر اس کے بعد رسول فرماتے ہیں بعد الظہر اور بعد الفجر فجر کے بعد بھی دعا کے قبول ہونے کا وقت ہوتا ہے اس وقت بھی دعا کیا کرو کیونکہ وہ وقت پر آسمان سے رزق اترتا ہے تم دعا کیا کرو تمہارے رزق میں اضافہ ہوگا وہ بعد الظہر ظہر کے بعد دعا کیا کرو وہ بعد المغرب اور مغرب کے بعد یہ چار موقع ہیں جس میں دعا مستجاب ہوتی ہے یہ چار موقع بھی آپ کو زندگی میں ہر روز آپ کو ملتے ہیں اس کے بعد رسول نے فرمایا اغتنم الدعاء عند الاربع چار موقع ایسے ہیں جو جب بھی موقع ملے غنیمت سمجھو اور دعا کرو غنیمت سمجھو وہ موقع تمہیں مل گیا اور تمہیں دعا کر لو اس میں سے پہلی چیز رسول نے کہا عند قراءة القرآن کسی کو بھی قرآن پڑھتے ہوئے سنو اور دیکھو فوراً اس وقت دعا کیا کرو کیونکہ اس وقت دعا قبول ہونے کا وقت ہوتا ہے وہ عند الاذان اور اذان کے وقت اور اذان کے بعد جب بھی تمہیں سنائی دے ضروری نہیں کہ آپ اذان مسجد ہی میں رہ کر سنیں مسجد کے باہر بھی اذان سن سکتے ہیں اور وہیں کھڑے کھڑے آپ دعا کریں یہ موقع غنیمت ہے غنیمت سمجھو یہ موقع ملا ہے اس موقع کا فائدہ اٹھا اور فوراً دعا کیا کرو اور دعا قبول اس کے بعد رسول فرماتے ہیں عند تلاوت القرآن عند الاذان اور اس کے بعد عند التقاء الصفین للشهادة اور تیسری چیز یہ ہے کہ جب صفیں جنگ کے میدان میں شہادت پیش کرنے کے لیے کھڑے ہوں وہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ دعا کیا آپ کی دعا قبول جنگ ہونا ضروری نہیں ہے ابھی خون بہنا ضروری نہیں ہے صرف صفیں تیار ہوئی ہیں اور ہر کوئی شہادت پیش کرنے کے لیے آگے آگے ایسے موقع پر دعا کیا کرو یہ دعا بھی قبول ہونے کا وقت ہوتا ہے وَعِنْدَ نُزُولِ الْغَيْثِ چوتھی چیز جسے آپ غنیمت سمجھو کہ جب بارش ہوتی ہے موسم کے حساب سے رحمت الہی جب برستی ہے اس وقت دعا کیا کرو یہ دعا بھی قبول ہونے کا وقت کتنے ہوئے پورے ملا کر کتنے ہوئے اس کے بعد رسول فرماتے ہیں ثلاثۃ دعوتہم مستجابہ تین شخصیتیں ایسی ہیں جن کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی تین شخصیتیں 12 اور 3 15 تو رسول فرماتے ہیں تین شخصیتیں کون ہیں الغازی فی سبیل اللہ جو اپنے گھر سے اللہ کے راہ میں جہاد کرنے کے لیے نکلتا ہے میدان جنگ میں جانے کے بعد تو ہے ہی گھر سے جب نکلتا ہے تو اس وقت وہ دعا کرتے ہوئے نکلے تو اس کی دعا الغازی فی سبیل اللہ والحاج اور جو حج پر جاتا ہے اور جو دعا کرتا ہے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے کیونکہ حج کر کر جب آدمی پلٹتا ہے وہ ایسے آتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا نیا معصوم بچہ اس کے سارے گناہ دھل جاتے ہیں حج کے موقع پر
الحرم میں خانہ کعبہ میں جو بھی علاقے ہیں، صفا مروہ ہے، مقام ابراہیم ہے، حجر اسود ہے، خانہ کعبہ کے اطراف میں جتنے بھی علاقے ہیں ہر جگہ پر بھی آپ دعا کریں، آپ کی دعا قبول ہوگی۔ اس کے بعد والمریض، جو بستر مرض پر جو لیتا ہے، جو بستر علالت پر جو لیتا ہے، جو مریض ہے، پیشنٹ ہے، وہ اگر بیماری کے حالت میں دعا کرے تو اس کی دعا بھی قبول ہوگی، ضرور قبول ہوگی۔ اس کے اوپر تو بے حساب حدیثیں ہیں، بیمار اگر کسی کے حق میں دعا کرتا ہے تو اس کی دعا فوراً سنی جاتی ہے۔ کتنے ہوئے؟ 15۔ اس کے بعد اور پانچ چیزیں رسول فرماتے ہیں، حدیث کو جاری رکھتے ہوئے رسول فرماتے ہیں کہ خمسۃ دعوتہن لا یحجبن عن الرب، پانچ شخصیتیں اور ایسی ہیں جن کی دعا کو کبھی بھی خدا اپنے بارگاہ سے ٹھکراتا نہیں، خدا تک پہنچنے سے وہ دعا کبھی رکتی نہیں، فوراً وہ دعا خدا کے بارگاہ میں جاتی ہے۔ جس میں سے پہلی شخصیت کا نام ہے دعوت الامام المقسط، عدالت پسند لیڈر، انصاف پسند لیڈر۔ لوگ میرے ساتھ چل رہے ہیں یا آرام سے سو رہے ہیں؟ کیا ہے؟ سلوات کے ٹائم کو بھی کنزیوم کرتا ہوں، اس میں بھی جو آپ کو 5-10 سیکنڈ جو ہوتے ہیں وہ ٹائم کو بھی میں کنزیوم کرتا ہوں تاکہ میں میرا سبجیکٹ پورا کر سکوں۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ اتنا ٹائم کنزرویٹیو ہوں، حالانکہ کنزرویٹیو پارٹی کا بھی ہوں۔ تو آپ لوگ میرے ساتھ چلیں گے، میں سوچا تھا آدھے گھنٹے میں ختم کروں، آدھا گھنٹہ ہو گیا۔ تو دعوت الامام المقصد، انصاف پسند لیڈر، انصاف پسند امام، انصاف پسند قائد، جو بھی قوم کا ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہو، یہاں پر مذہب کا نام استعمال نہیں کیا ہے رسول، کوئی بھی انصاف پسند ہونا چاہیے، انسانیت کے خاطر صحیح انصاف کرنے والا ہو، انصاف پسند ہے، قائد ہے، لیڈر ہے، وہ دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کبھی بھی ٹھکرا کر واپس نہیں ہوتی، فوراً بارگاہ الہی میں پہنچ جاتی۔ اس کے بعد رسول نے کہا دعوت المظلوم، مظلوم کی دعا، مظلوم کی دعا بھی کبھی بھی رد نہیں ہوتی، فوراً قبول ہو جاتی ہے۔ کسی کے اوپر ہم ظلم کرتے ہیں، خدا نہ خواستہ ہم سے کوئی ظلم ہو کسی کے اوپر، یہ اگر کوئی مظلوم آدمی ظالم کے حق میں دل کی گہرائی سے اگر اس کے حق میں کچھ بول دیا تو وہ خدا کے بارگاہ میں پہنچنے کے لیے فریکشن آف سیکنڈ بھی نہیں لگتا، ہمارے پلک جھپکنے سے بھی کم وقت میں، less than 1 second، یہ دعا خدا کے بارگاہ میں چل جاتی ہے۔ اور اس سے ہمیں بچنا چاہیے، کیونکہ یوم المظلوم علی الظالم اشد من یوم الظالم علی المظلوم، مظلوم کا دن ظالم کے اوپر اس سے زیادہ شدید اور خطرناک ہوگا جس دن ظالم کا دن مظلوم کے اوپر تھا، جس دن ظالم مظلوم کے اوپر ظلم کرتا تھا، وہ جو اپنے آپ کو سمجھتا تھا کہ یہ میرے قبضے میں ہے، میں کچھ بھی کروں گا، لیکن جب دن پلٹتا، وقت بدلتا ہے، تو یہ مظلوم انسان کے ہاتھ میں جب اختیار آتا ہے تو اس سے زیادہ خطرناک دن ہوگا۔ اسی لیے کسی بھی انسان کے اوپر ظلم کرنے سے پہلے ہزار بار سوچنا چاہیے، کیونکہ مظلوم کی دعا کبھی بھی خدا کے بارگاہ سے ٹھکرائی نہیں جاتی، دعوت المظلوم۔ اس کے بعد تیسری چیز رسول فرماتے ہیں دعوت الوالد الصالح لولدہ،
اور باپ کی دعا اپنے بیٹے کے حق میں، ماں باپ کی دعا اپنے بیٹے کے اولاد کے حق میں جو کرتا ہے وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے، یہ دعا بھی کبھی بھی ٹھکرائی نہیں جاتی۔ اس کے بعد رسول نے کہا دعوت المومن لأخی، اور ایک مومن کی دعا اپنے بھائی کے لیے اگر سچے دل سے کرے، سمجھ رہے ہیں، دل کی گہرائی سے اگر کرے تو ضرور یہ دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ اس کے بعد ایک دعا ہے جو کبھی بھی کوئی بھی وہاں پر جا کے مانگے وہ دعا کبھی بھی ٹھکرائی نہیں جاتی، وہ ہے تحت قبت حسین علیہ السلام۔ یہ وہ 20 مقامات اور 20 جگہیں اور 20 یہ الگ الگ قسم کے موقع اور علاقے اور شخصیتیں ہیں جہاں آپ دعا کر سکتے ہیں اور آپ کی دعا کو قبولیت کا درجہ عطا کر سکتے ہیں۔ اور امام حسین کے روضے کے نیچے، ان کے گنبد کے نیچے کھڑے ہو کر دعا کریں، یہ دعا آپ کی کبھی بھی ٹھکرائی نہیں جاتی۔ اور اس کے بعد باب الحوائج، حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کے روزے کے پاس دعا کریں، یہ دعا کبھی ٹھکرائی نہیں جاتی۔ اس کے بعد باب الحوائج جناب سکینہ بھی، ان کے بارگاہ میں بھی آپ دعا کریں تو یہ دعا کبھی ٹھکرائی نہیں جاتی۔ باب الحوائج ساتویں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بھی ہیں، ان کے بارگاہ میں بھی آپ دعا کریں تو یہ کبھی بھی آپ کی دعا ٹھکرائی نہیں جاتی۔ ویسے تو سارے ائمہ معصومین اور انبیاء اور مرسلین باب الحوائج ہیں، لیکن کچھ چند مخصوص شخصیتیں ہیں جن کو باب الحوائج کا درجہ ملا ہے، جہاں پر آپ کی حاجت پوری ہوتی ہے، جہاں آپ کی دعائیں سنی جاتی ہیں۔ آزادانہ حسین، یہ امام حسین کو یہ خدا نے شرف بخشا کہ ان کے گنبد کے نیچے جو بھی دعا کرتا ہے، یا ان کے روزے کے احاطے میں آ کر جو بھی دعا کرتا ہے، یا ان کے شہر کربلا میں آ کر جو بھی دعا کرتا ہے، یا ان کا وسیلہ دے کر جو بھی دعا کرتا ہے، فوراً ان کی دعا قبول ہوتی ہے۔ عزاداران حسین، امام حسین کی شہادت ہو چکی ہے، محرم کی 11 تاریخ ہے، کربلا میں سب کچھ ختم ہو گیا، سارے اصحاب و انصار عزر اقربا شہید ہو گئے، قیام حسینی کو آگ لگ گئی، سارا سامان لوٹ لیا گیا، بیویوں کے سروں سے چادر چھن گئی۔ مزادار ہو، جب یہ خیمے کو آگ لگی تھی اس وقت جناب سکینہ کے دامن میں بھی آگ لگ گئی تھی، جو آگ بجھانا چاہتی تھی لیکن نہیں بجھ پا رہی تھی۔ ایک انجان انسان چاہتا ہے کہ وہ آگ بجھائے تو جناب سکینہ کہتی ہیں خبردار میرے قریب نہ آنا، ہم آل محمد ہیں، ہم اہل حرم ہیں، ہم کسی انجان انسان کے قریب نہیں جاتے ہیں۔ ہاں زادارو، بس اتنا بتا دے کہ نجف کا راستہ کدھر ہے، میں میرے دادا کے پاس جانا چاہتی ہوں۔ زادارو، وہ وقت کیسا تھا ذرا تصور کریں، کیونکہ کربلا کے بعد کے واقعات صرف تصور کے اوپر ہیں، ذرا آپ اپنے دماغ میں واقعات کو تھوڑا سوچ کے اندازہ لگائیں کہ کربلا کی وہ شام، وہ شام غریباں، غریبوں کی شام۔ غریب کسے کہتے ہیں؟ کیا جس کے پاس مال و دولت نہیں ہے؟ نہیں، غریب جو وطن سے دور ہے اسے غریب کہتے ہیں۔ غریب وہ ہے جس کا کوئی چاہنے والا نہیں، جس کا کوئی پہچان کا آدمی نہیں، جس کے گھر میں کوئی مرد آدمی نہیں، اسے غریب کہتے ہیں۔ عزادار و اہل حرم غریب ہیں، شام غریباں ہیں، غریبوں کی شام ہے، جو وطن سے دور ہے، جن کے گھر میں کوئی مرد آدمی نہیں ہے، سب شہید ہو چکے ہیں۔ اہل حرم، عزاداروں، جس میں عورتیں بھی ہیں، بچے بھی ہیں۔ عزاداران حسین، وہ وقت کیسا رہا ہوگا جو ایک طرف عابد بیمار بستر بیماری پر ہے، جب پانچویں امام بالکل چھوٹے بچے ہیں، جناب زینب سارے لوگوں کو جمع کیے ہوئے، سب کی حفاظت کا انتظام کیے ہوئے ہیں۔ عزادارو،
रात काफी हो चुकी थी, रात काफी हो चुकी, बच्चे पूरे सो चुके थे। अज़ादारों, उस वक्त जनाब ज़ैनब सारे बच्चों को पहरा दे रही थी, सारे आले हरम को पहरा दे रही थी। अचानक जनाब ज़ैनब ने क्या देखा, एक घोड़ा सवार आ रहा है दूर से, करीब आते हुए देखा तो जनाब ज़ैनब ने सदा लगाई, अरे घोड़े सवार अब तू मत आना, सारे बच्चे सो चुके हैं, हमारे पास जो कुछ भी है फौज यजीदी ने लूट लिया है, हमारे पास रहने के लिए खैमागाह भी नहीं है, हम बियाबान जंगल में हैं। ऐ सवार तू वापस चले जा, अगर तुझको कुछ चाहिए तो सुबह आ जाना, अब मत आना, हरगिज आगे ना बढ़ना। लेकिन वो सवार आगे आता गया आता गया। एक बार अब बिनते अली को जलाल आया, सवार के लजाम पर, फरस के लजाम पर हाथ डाला, कहा तेरी क्या हिम्मत, मैं कह रही हूँ तो आगे बढ़ रहा है। उसके बाद ये देखते ही उस सवार ने अपना निकाब उल्टा, देखा जनाब ज़ैनब ने, हाय मेरे बाबा, आप कहाँ थे बाबा, जब कासिम का लाशा पामाल हुआ आप कहाँ थे, अली अकबर के सीने पे पर्ची लगी आप कहाँ थे, भैया अब्बास के बाजू खलम हुए आप कहाँ थे, मेरे भाई का खुश्क गला तन से जदा हुआ आप कहाँ थे, हमारे खैमों को आग लगी आप कहाँ थे, हमारे सरों से चादरें भी छिन गई बाबा। لا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين إلهي بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا منهم والأموات تابعه بيننا وبينهم بالخيرات ثم ترجو بالدعوات